انتہائی کے ساتھ والہانہ طور پر عشق و محبت میں ڈوب کر اپنی اچاری کائنات کیا قوم مولا سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بیکت بنا میں درود پاک کا گانا پیش کریں, پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا نبینا شفینا حبیبنا مولانا محمد بارک وسلم صلاتم وسلاما علیک یا رسول اللہ علیک الصلاۃ والسلام. حضور برکت ایک بار اور سناؤ, اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلى نبیہ وصحبہ بدر الطہور وکرم. ایک اور سنا دو, صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلاتم وسلاما علیک یا رسول اللہ علیک الصلاۃ والسلام. آقائے نعمت, دریائے رحمت, امام نا امام عشق و محبت, کنز الکرامت, سیدنا سرکار اعلی حضرت سبحان, بڑے پیارے انداز میں نغمہ سرائی فرماتے ہیں, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول, سر کا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زقن پھول بدن پھول. استاد زمن ارشاد فرماتے ہیں, اعلی حضرت کے بھائی سبحان اللہ, باغ جنت کے ہیں بہرے مد حقانے اہل بیت, تم کو مزدادار کا اے دش بنانے اہل بیت, اپنا سودا بیچ کر بازار سنا کر گئے, اور سی بستی بسائی تاج رانے اہل بیت, فاطمہ کے لاڈنے کا آخری دیدار ہے, حشر کا ہنگامہ برپا ہے میاں اہل بیت, جمعہ کا دن ہے کتاب زیست کی طے کر کے آج, کھیلتے ہیں جان پر شہزاد رانے اہل بیت, رمز کا میدان بنا ہے جلوہ گاہے حسن عشق, کربلا میں ہو رہا ہے امتحان اہل بیت, سر شہیدان محبت کے نیزوں پر بلند, اور اونچی کی خدا نے قدر و شان اہل بیت, بے اجازت جن کے گھر میں جبرائیل آتے نہیں, قدر والے جانتے ہیں قدر شان اہل بیت, جن کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان, آئے تقدیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت, بے ادب استاد فرقے کو سنا دے اے حسن, یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت, یوں کہا کرتے ہیں سنی داستان اہل بیت. بولو, آپ نے بہت کا کلام سنا, آج میں بھی ایک کلام ہی سنا دوں, بڑا پیارا کلام ذکر امام حسین کے اوپر ہے, اور میں اشرف صاحب کا ہے, کیا لکھ دیا سبحان اللہ, میں نے پڑھا تو میرا تو دل جھوم گیا, سوچا تھا کہیں نہ کہیں پڑھوں گا موقع ملے گا, تو موقع ہی نہیں ملا, آج مل گیا صحیح موقع کہ آج ان شاء اللہ تو کہہ دو اور زور سے بولو پر جھوم کے درود پاک پڑھو, اللہم صل علی سیدنا محمد. ترنم ٹھیک ہے, ترنم سنا دیتے ہیں, آواز چار دن سے ایسے ہی ہے, ترنم ہوگا یا کیا ہوگا, وہ تیسرا ہوگا یا چوتھا ہوگا, ترنم سنا دیتے ہیں, آپ تیار ہو بس سن لینا, تو ایسے دینا مت دینا, ہم سے لے لینا, سننے کے لے لینا, کبھی کبھی سنانے کے لیے دینا پڑتا ہے نا, سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی, بس تھوڑا سا زور سے بولو, رو رہا تھا سارا عالم, دنگ تھا سارا Ah
مگر قدرتی جو معاملات پیدا ہو جاتے ہیں تب ایسا کہنا جاتا ہے کیا مشرا گیا ابر کے دامن سورج منہ چھپا کر سو گیا ملت کو کرنے چور چور اس کی کوشش تھی کہ ہو دنیا میں باطل کا ظہور ہو چکے تھے جن کے دل احکام سے بے شور ہدایت کے لیے کر دیا پھر امت کو جس نے رسوا وہ حسین زندگی کے مارکے میں تھا جو تنہا وہ حسین زندہ جس سے دب دبا شیر خدا کا وہ حسین جس کو کہہ زمانے میں